تالانہ نیاز شریف، سبت رسول، جگرے گوشے بطول، صحت الشہدا اور عرس مبارک، اللہ سید پیر شاہ محی الدین قادری المعروف مرشد بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کا پہلے روز بعد نماز مغرب غسل شریف، پیش کشی چادر گل، غلاف مبارک بر مزار حضرت درگاہ سیدنا موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ، بعد نماز عشاء محفل مشاعرہ منعقد ہوا جس میں شہر حیدرآباد کے مشہور شعرا کرام نے شرکت کی اور کلام پیش کیا۔ دوسرے روز سندل شریف، بعد نماز عصر تلاوت کلام پاک، بعد نماز مغرب جلوس سے سندل شریف از خانقاہ سے درگاہ حضرت سیدنا موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ کو روانہ ہوا، جہاں پر پیش کشی چادر گل، سلام دعا منعقد ہوئی، بعد نماز عشاء محفل سما خانقاہ مرشد میں منعقد ہوئی جس میں شہر حیدرآباد کے علماء کرام اور مشائخ نظام نے شرکت کی۔ تیسرے روز محفل چراغاں، بعد نماز مغرب چراغاں، بعد نماز عشاء جلسہ عظمت شہدا کربلا فیضان اولیاء منعقد ہوا۔ تین روزہ پروگرام کی نگرانی حضرت الحاج سید شاہ درویش محی الدین قادری المعروف مرتضیٰ بادشاہ نے کی۔ ہاں بھائی بس رک دو، رک دو بس، ہاں
پیار کے لہجے میں اے میرے حبیب آ جا جا اے